مسیحیوں کے مذہبی پیشوا پوپ فرانسس کی جانب سے غزہ کی مکمل ناکہ بندی پر شدید تشویش کا اظہار کیا گیا۔ پوپ فرانسس نے غزہ میں اسرائیلی یرغمالی آزاد کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ غزہ کی مکمل ناکہ بندی پر شدید تشویش ہے۔ پوپ فرانسس کا کہنا ہے کہ دہشت گردی، انتہا پسندی، نفرت، تشدد اور انتقام سب کے لیے مصائب کا باعث بنتے ہیں۔ واضح ہے کہ اقوام متحدہ کے مطابق غزہ میں بے گھر افراد کی تعداد 260,000 سے زائد ہو گئی ہے۔ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان کشیدگی سے متعلق اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ غزہ پر اسرائیل کی ہوائی، زمینی اور سمندری بمباری جاری ہے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے غزہ میں مجبوراً گھر بار چھوڑنے والے افراد کی تعداد میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے۔